अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात। मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन मेरी आज की वीडियो उसी तरह से देखेंगे जिस तरह से पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, मेरी आपसे इंतहाई मुद्दबाना गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है उसका ताल्लुक़ एक ऐसी ख़ातून से है। चंद रोज़ पहले आपने वीडियो भी देखी होगी, ये ख़बर भी आपने सुनी होगी कि जामिया कराची में एक वाक़या रूनमा होता है जिसमें एक ख़ातून सुसाइड बॉम्बर अपने आप को उड़ा देती है। अब इस ख़ातून के बारे में कुछ वेयर अबाउट्स हैं जो कि मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो वेयर अबाउट्स क्या हैं? कुछ जो इन्फॉर्मेशंस अब तक मुझे मिली हैं इस सुसाइड बॉम्बर के बारे में, क्योंकि ये मेरा ख़्याल है ये फ़र्स्ट टाइम हुआ है पाकिस्तान में। कभी ना ऐसा देखने को आया है ना ऐसा सुनने को आया है कि किसी ख़ातून ने सुसाइड बॉम्बिंग की हो या खुदकश हमला जिसे कहते हैं वो किया हो। अब हुआ कुछ यूँ है कि ये जो ख़ातून है इसका नाम शेरी बलोच है और इसका जो ताल्लुक़ है वो पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान से है। और इसके बारे में ये भी मालूम हुआ है कि ये जो ख़ातून है ये एजुकेटेड है, वेल एजुकेटेड ख़ातून है। इसने मास्टर किया हुआ है ज़ूलॉजी में और ये ज़ूलॉजिस्ट है और बाकायदा एक साइंस स्कूल में ये साइंस की टीचर है। वहाँ पे एज ए टीचर ये जॉब करती है। और इसका जब फैमिली बैकग्राउंड देखते हैं तो पता ये चलता है कि ये मैरिड ख़ातून है। दो इसके बच्चे हैं, एक 5 साल का और एक 8 साल का। अब ये ख़ातून ये भी पता चला है कि ये ख़ातून जो है वो पीएचडी की स्टूडेंट भी थी। और इसके साथ साथ जो और इंफॉर्मेशंस मिली हैं वो कुछ यूँ हैं कि इसका जो हस्बैंड है वो भी क्वालिफाइड डेंटिस्ट है और एक पढ़ी लिखी फैमिली से इसका ताल्लुक़ है। इसके जो फादर वो रिटायर प्रोफेसर हैं। तो आप अंदाज़ा कर लें कि इतनी पढ़ी लिखी ख़ातून इतना बड़ा स्टेप कैसे ले गई। नाज़रीन, ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ही यही है कि एक पुख्ता ज़हन औरत जो कि फैमिली वाली है, हस्बैंड वाली है, उसका एक पढ़ा लिखा फैमिली बैकग्राउंड है, वो ऐसी हरकत कैसे कर सकती है। तो बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट मैं कई दिनों से ये सोच रहा था कि ऐसा कैसे मुमकिन है। तो फिर मैंने जब कुछ इंफॉर्मेशंस कलेक्ट की और कड़ी से कड़ी मिलाई तो मालूम हुआ कि ये जो शेरी बलोच थी इसका ताल्लुक़ जो है वो बलूचिस्तान की एक लिबरेशन आर्मी की एक तंजीम है जिसे बीएलए कहते हैं, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी। और इसके बारे में बताया गया है कि ये इस तंजीम के साथ
ذہنی طور پر اور جسمانی طور پر اٹیچ تھی، اور بچپن سے ہی اس کا رجحان جو تھا وہ قومیت کی طرف زیادہ تھا۔ یہ قوم پرست تھی، اپنے بلوچی بہن بھائیوں کے ساتھ اس کی لگاوٹ، اس کی انسیت بہت زیادہ تھی، اور یہ سمجھتی تھی بلوچستان کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور جو گوادر کا پروجیکٹ اتنا بڑا چائنا نے وہاں سٹارٹ کیا ہوا ہے، یہ سمجھتی تھی کہ چائنیز جو ہیں وہ ان کے دشمن ہیں۔ اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو بی ایل اے نے باقاعدہ طور پر پریپیئر کیا تھا سوئسائڈ بومبنگ کے لیے۔ گو کہ یہ میچور تھی، پختہ ذہن کی مالک تھی، اس کے باوجود انہوں نے اسے اپنے جال میں پھنسایا، اور اپنے جال میں پھنسانے کے بعد اس کو سوئسائڈ بومبنگ کے لیے تیار کیا۔ تو یہ ذہنی طور پر جو چائنیز یونیورسٹی آف کراچی میں جو چائنیز پروفیسرز تھے، یہ ان کو اٹیک کرنا چاہتی تھی، ان کو موت کے گھاٹ اتارنا چاہتی تھی، نفرت اور عداوت کی وجہ سے۔ تو اس نے ایسا ہی کیا۔ کچھ معلومات مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ جس گھر میں یہ رہتی تھی، پوش ایریا تھا، وہاں پہ کچھ فیملیز اس سے ملنے بھی آیا کرتی تھی کئی سالوں سے۔ اور اس کے بعد ابھی جو خبریں آ رہی ہیں، اس کے میاں کو کیونکہ اریسٹ کر لیا گیا ہے، اس سے بھی بہت سی معلومات ملی ہیں۔ کچھ ایسے جو ڈاکومنٹس ہیں اس کے گھر سے ملے ہیں، کچھ ایسی ویڈیو اس کے گھر سے ملی ہیں، کچھ ایسے ویپنز اس کے گھر سے ملے ہیں، جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ بہت سالوں سے یہ تیاری کر رہی تھی کہ کس طرح سے چائنیز کو نشانہ بنانا ہے، چائنیز کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور ان کو موت کے گھاٹ اتارنا ہے۔ ورنہ اتنی میچور خاتون، بچوں والی، اچھے فیملی والی، پڑھے لکھے گھرانے کی یہ عورت اتنا بڑا سٹیپ کیسے لے سکتی ہے؟ تو معلوم یہ پڑتا ہے کہ اس کے ذہن کو کئی سالوں سے واش کیا جا رہا تھا، اور چائنیز کے بارے میں جو نفرت کے بیج تھے وہ اس کے ذہن میں بوئے جا رہے تھے۔ ناظرین، اگر آپ نے پکچر دیکھی ہو جب یہ سوئسائڈ کرتی ہے، خودکشی کا جو ایک حملہ ہے، جو سوئسائڈ بومبنگ جب یہ کرنے کے لیے آتی ہے، تو پکچر میں نے دیکھی ہے کہ رائٹ سائڈ پہ یہ کھڑی ہے، جو ہی ایک وین آتی ہے کراچی میں یونیورسٹی کے اندر، تو یہ فوراً اس وین پہ حملہ آور ہو جاتی ہے اور اپنے آپ کو یہ اڑا دیتی ہے۔ لہٰذا اس کا ٹارگٹ جو تھا، وہ جو پروفیسرز، چائنیز پروفیسرز اس وین میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کو نشانہ بنانا تھا، ان کی زندگیوں کو ختم کرنا تھا۔ یہ تو تھی یہ سوئسائڈ بمبنگ کی کہانی۔ لیکن ناظرین، جاتے جاتے میں یہ بات آپ کو ضرور کہوں گا کہ ہمارے ملک میں کچھ ایسے ایلیمنٹ نے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے، جو سیاسی صورتحال بنی ہوئی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ملک کے جو حالات ہیں ان کو خراب کرنے میں وہ پیش ہیں، اور چائنیز کے ساتھ جو پاکستان کے تعلقات ہیں ان کو خراب کرنے کی حد الوسع کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ آنے والے وقت کے لیے پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے۔ کیونکہ سی پیک جو ہے وہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو کہ پاکستان میں خوشحالی لا سکتا ہے، لیکن انڈیا کو، امریکہ کو یہ پسند نہیں ہے۔
اس لیے یہ جو سوئسائڈ بامبنگ کا واقعہ جامعہ کراچی میں ہوا ہے، اس کے تانے بانے انڈیا سے بھی ملتے ہیں. جو فیملیز شہری بلوچ کو اس کے گھر جو سوئسائڈ بامبر تھی اس کو ملنے کے لیے آتے تھے، ان کا تعلق بھی بتایا جا رہا ہے کہ انڈیا سے نکلا ہے. مزید جو انفارمیشنز ہیں وہ ابھی مجھ تک نہیں پہنچی، کیونکہ انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں. جو ہی کوئی نئی انفارمیشنز مجھ تک پہنچیں گی ایز از میں اپنے ناظرین تک وہ پہنچاؤں گا اور اپنے ناظرین کے ساتھ وہ شیئر کروں گا. تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے اپنے ناظرین کے لیے بنائی تھی. میری آئندہ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.